السلام علیکم، ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل۔ یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے تاکہ ہر خبر سے رہیں آپ باخبر۔ سالی کی تنخواہ 8.5 لاکھ اور عوام کے لیے کمر توڑ مہنگائی، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ بشرا بی بی کی سگی بہن کو ایک سال کے لیے ڈیولپمنٹ پروجیکٹ میں ورلڈ بینک کی نمائندگی کریں گی۔ مریم ریاض بٹو کی ہائر ایجوکیشن میں بطور ڈائریکٹر تعیناتی۔ بشرا بی بی کی ہمشیرہ کی ایچ ایس سی میں بھاری تنخواہ پر تعیناتی۔ مریم بٹو کی نوکری کے لیے کمیشن کے اراکین سے سرکولیٹ کرنے کے بعد منظوری نہ لی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان کی اہلیہ خاتون اول بشرا بی بی کی ہمشیرہ مریم ریاض بٹو کی 8 لاکھ روپے ماہانہ تنخواہ پر ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان میں تقرری کر دی گئی۔